شاید ہے بادر بیٹس میں دفاعی انداز میرے اوپر بیٹس میں میرے اقبال شاید ہے بادر بہترین بال سدھو جس سے میں لگے ہو تمامی سٹھو بال میرے اوپر بھائی بال جاٹ بال ٹیم آن لائن سامدار روی جو شاندار نائٹ ٹورنامنٹ جو بیو توفو دوستان دنو آئے دن میں سامنے دوستان جان بھٹو ٹورنامنٹ نعمت اللہ آپ ایسان جو پیارو دوست ساتھی کامنٹیٹر نصیب اللہ ڈوکی انہیں مظاہروں بالا رائے شاید بیٹس میں ایک بار بہترین شاٹ مس فیلڈ چار رن سوٹی دو خاتوں کھولو ایک بار چین رن سن سن بال نمبر شاید آئے بال بہترین بال تیہوں دے بھی شاٹ تمام سوٹی ایک رن سے جو اضافو اسکور میں جو اسکور ہوتا ہے جگہ باسی کی کرکٹ بورڈ میں انہیں جو میں چھوڑی اسکور ہے انہیں دفعے بھی یقین گیپ شاٹ ہے بہتری ان اسٹروں کی چار رنسو حاصل کریں انہوں جوان پیٹس میں ہوئے ہو باب چل چل اسے باٹھے انہیں میچ کا بات آخری میچ آج جی نائٹ بارے نائٹ شاٹ فیلر اٹھے موجود ہوئے ہو لیکن فیلر کا بال مطلع چھے رنسو لگاتار با خوبصورت بہترین چھکاروں میں کامیابی ہو بیٹس میں اقبال بہترین امپائر جو کاشن ہو آئی اقبال مفتدی رنس سیرو بال یقین ہے کامیاب بال نائٹ کرکٹ ٹورنامنٹ بہترین شاٹ یقین ہے تمامی بہترین چھرنس ہو حاصل کئیو کرکٹ والی شاٹ دوست شاٹ فیلڈر ہوتے سراج موجودہ کٹ شاٹ فیلڈر الیاس موجود مسی فیلڈ کی لیکن رن سوچوں کا بنا کر چکے انہی تالا رہا ہے شاید ایدرین بارا سے دو فیلڈر ملن سکور میزا فوکون ہوتے سکور پر یقین ہے بیٹ کرار گئی ریورس ویپ شاٹ کامیابی ماری چھرن سو حاصل کریں بیٹس میں ٹریک کے بالا رائے شاید لو فل ٹاس بال مس فیو بال جو یقین ہے بھرپور ساتھ آئے ٹیمت ہے بیٹس میں بہترین بال ہے بہترین فیلڈنگ کی اور جاری بال ہے شاید چوکے اور شاید پیچھے بال آؤٹ کر جو خطر آئے فیلڈر ہوتے موجود پیرا نقصان شاید سراج اقبال ہے بیٹس مین بالا رائے سراج دیکھی اپیل امپائر مسترد کر چلی دوامی سوچی بالیں گے سراج طرف وکیٹ حاصل کے انہوں کا بیرے بال پہ یہ بال شاٹ این دفعے چھرن سو انہوں نے بہت شاٹ یقین ہے خوبصورت چھکو بیت اقبال دربان لگاتار بونڈری جی برسات شاٹ ایمیس فیلڈ ادا ففٹی مکمل بیڈ مکمل کر تاریم جو ناظر مفتی جا نوام سچی بیٹنگ نوجوان بیٹس میں اقبال دربان شرٹ نمبر 17 جے پجارم سو مکمل پیوں پہلی بجمو اس کو رائے 56 سو تاج بیٹس میں اقبال انہوں نے بھی شاٹ یقیناً بہترین سٹروک چار رن سو حاصل کریں اوور بجانی کی رسول سٹ شاٹ تمامی بہترین سٹروک انہوں نے بھی شاٹ فیلڈر جی پہنچ کا مکہ بار گئی
سلو بال یقین ہے زدہ بھی بیچ کرنے میں کامیاب اور پنجی پجاڑی تیرے سے تائمیر سامو پیٹ سے مس فیلڈ چار رنگ سے اچھی بیٹنگ جو مظاہر ہو گئے ہوئے تو بھی چیز لائے سلو بال فیلڈر جی ہے موجود کی ہم پہ جو پاشن چھرن سو اقبال پیٹ سے شاٹ آؤٹ تھے جو خطروں کو نے فیلڈر بھی پہنچنا بات پائے چھرن ہنے دے بھی شاٹ یقین ہے ہیٹرک کرے چھرے چھکر جی کیونکر جی کھلٹا اسبال ہوئے ہو ہیکر انس جو اضافو اسکور میں حبیر انس وٹھوڑ چاہیے وٹھوڑ میں کامیاب بہترین شاٹ ہے وڈو مانگ اوور ہمارے بھی سٹی بیٹھے گی نوجوان بیٹ سمین آئے بالا رائے سراج بیٹ سمین کوئی صدام اسٹرائک ہوا سیفلا لیٹ کی رہا شاڈ فلٹر ہوتے موجودہ میر لاشاری इकरंस जो इज़ाफ़ हो इसको इसको रोना तो कप्पा कमान जमाने अभी स्पोर्ट मैच खटे या हाराएं शफी मोहम्मद लाशारी करमा टी पार्टी जो ऐलान सेफ लाती है इकर KO फुलकास बाल होने जो भरपूर जवाब तो बेस में फुलटा सवाल हो आखिर सोचल में खानिया भी पानी और बजी बुजाने के बॉलर आए सर्वर सुबह के आखिरी मैच शहीद हबीब बशीर का मुकाबला है कामयाब बैट्समैन बिचते मौजूद स्ट्राइक कल 100 मुकम्मल कर लिया शॉट टूर्नामेंट की हिस्ट्री सदस्य यादगिरी टूर्नामेंट स्कोर 122 रन सा बेहतरीन शॉट रन की लेवल ग्रुप में पूरा छड़े आखिरी बॉल ते भी खूबसूरत छक्को तमाम सुठी बैटिंग ताड़ी हो जाए नी दोस्त रहे एक दफा दिया वेल प्लेड नौजवान बैट्समैन शॉट नंबर 17 प्लेयर शहीद बादशाह भी स्पोर्ट टारगेट है 129 रन जो यकीन है केटू पार दियो टारगेट Arvida, Farman Muhammad Arvida, Atenabdi Paak Zaban, Tahreer De Vich Nahi Aaye. سراج نال اسٹرائک کی رستم بے بار فلٹر اسبال چھاجوا بیٹ کر بیٹ سا چار رن سراج شاٹ فلٹر جی پہنچ کا پری ہوئی یقین ہے چار رن سو دیجئے بے بار خوبصورت بہن جو شہید رزور صورت چوکا
بہترین شاٹ ہے ان سے گڈ تمام سٹی فیلڈنگ بیٹسمین جوڑے ایک رن سے مکمل یہ لگی رہے ہو بال تمام گھنو گرم ہے ہاتھ ماں کری پہ بیٹسمین ہے رستم خود ٹاس بال جن جو فائدو گون وردو امپائر جو کوشش ہے یا اقبال مفت جیرن بہتر بال سدھو کیپر جے تھن میں امپائر اور قرار دے چلو مصطفی لیگ اسٹمپ پر بار بار امپائر جو کا شان ہے اقبال سلو بال ہو کے جو فائدہ بون ملیو بیٹسمین بہترین شاٹ فیلڈر ہوتے ہیں موجود آئے ہیں کیچ پکڑ میں کافی غلطی کان کہیں وڈو نقصان شہید رضوان سان سپورٹ کی ٹیم کے سراج چالی بال 112 شاٹ فیلڈر موجود آئے کرن سجو کیپٹن شہید سراج سپورٹ بہترین بال بلا کھوڑ بال سجو پیڈن میں لگے تمام سٹھی بالنگ نوجوان بالر رستم لیگ اسٹمپ کا باہر بال امپائر کاشم وائی جو شاٹ فیلڈر جی پہنچ کا پرے بال رستم آئے بیٹسمین چھکے دیوان دماز ڈم اسکور ہونے کو